अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि मेरे पास बहुत सारे बच्चों के, टीनेजर्स और एडल्ट्स के ऐसी ईमेल्स और ऐसे पैगाम आते हैं कि जिसमें वो अपने वालिदैन की शिकायत कर रहे होते हैं और बहुत बास तो ऐसे मैसेजेस होते हैं जिसमें ऐसी बातें होती हैं जो वाकई बहुत हर्टफुल होती हैं, जो वालिदैन अपनी किसी लय में, किसी मूड में ऐसे कह जाते हैं और बच्चों के ऊपर वो बहुत ही भारी होती हैं। हम एक्चुअली अपने जो बचपन है उसके साथ आज के बच्चों के बचपन को कंपेयर करते हैं और हम ये सोचते हैं हमें तो हमारे वालिदैन ये भी कह देते थे, वो भी कह देते थे और हमें तो कुछ नहीं होता था, हम तो माइंड नहीं करते थे, ये क्यों माइंड करते हैं। देखिए, वक्त और ज़माने के गुज़रने के साथ चीज़ें बदल जाती हैं, हालात बदल जाते हैं। क्या आज वही हालात हैं जो उस वक़्त थे जब हम छोटे थे? ऐसा नहीं है। क्या वही माहौल है जो उस वक़्त था जिसमें हम पले बड़े? नहीं, ऐसा भी नहीं है। तो फिर हम ये क्यों सोचते हैं कि इनके रिएक्शंस वही होने चाहिए जो हमारे हुआ करते थे। आज वक्त बदल गया, बहुत सारी चीज़ें बदल गई, रिएक्शंस भी बदल जाते हैं। अगर आप साइकोलॉजी पढ़ के देखें तो आपको पता चलेगा कि जो हर्टफुल बातें हैं वो किस तरह इंसान की साइकोलॉजी के ऊपर असर अंदाज होती हैं और बाज़ बातें जो बचपन में या टीन एज में वालिदैन कह जाते हैं वो कितनी दूर तक बच्चों के साथ चलती हैं और उनको इफ़ेक्ट करती हैं। लिहाजा बहुत सोच समझ के अपनी ज़ुबान से बात निकालें बच्चों के लिए। बाज़ दफ़ा हम ये सोचते हैं कि बाहर वालों के लिए तो हमें बड़ा केयरफुल होना है और बड़ी तमीज़ से बात करनी है और बड़े अच्छे तरीके से उनके साथ पेश आना है और ये हुस्न अखलाक है, लेकिन ये तो हमारे बच्चे हैं, हम इनको जैसे मर्ज़ी रगड़ें, जैसे मर्ज़ी इनको साथ पेश आएँ, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता चूँकि ये हमारे बच्चे हैं। नहीं, बदतमीज़ी की या बदअखलाकी की तो कहीं पे भी गुंजाइश नहीं है। क्या ये बदअखलाकी जो अपने बच्चों के साथ बरतने वाले होते हैं, क्या वो इसी बदअखलाकी को लेंगे नहीं हमसे? क्या वो इसको अपना अखलाक नहीं बना लेंगे? वो इसी से नहीं सीखेंगे कि इसी तरह पेश आना चाहिए? लिहाजा हमें यहाँ पे भी अपने अखलाक का दामन नहीं हाथ से छोड़ना, यहाँ पे भी हमें अच्छी बर्ताव के साथ ही रहना है। हाँ, कभी कभार इंसान गुस्से में भी आ जाता है, कभी कभार इंसान को ये भी करना पड़ता है कि आप ज़रा सख्ती करें, लेकिन सख्ती में और हर्टफुल बात करने में फ़र्क होता है। याद रखिए, ऐसी बातें कह जाना जो बच्चे को याद रहे और उसके जहन में वो बैठ जाए कि मुझे ये बात मेरे माँ बाप ने कही थी कि मैं ऐसी ऐसी हूँ या ऐसा ऐसा हूँ, ये मेमोरीज बन जाती हैं। ये बहुत कड़वी बातें होती हैं। हमें कहीं पे भी ये राइट नहीं है कि हम ऐसी बातें करें। देखिए, हमने अगर अखलाक सीखने हैं ना तो वो बेहतरीन अखलाक के मालिक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सीखें। उनके अखलाक कैसे होते थे बच्चों के साथ या अपने बच्चों के साथ। मानना कि हमें गुस्सा आ जाता है, मानना कि हम इन्हीं की भलाई चाहते हैं, बेशक इसमें कोई भी दूसरी राय है ही नहीं कि आप अपने बच्चे के सबसे ज़्यादा खैर ख्वाह हैं, लेकिन इसके बावजूद माँ बाप ही अपने बच्चों को सबसे ज़्यादा हर्ट करने वाले बन जाते हैं। याद रखिए, एक बच्चे के जहन से अगर आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा उसकी जो अंदर की ख्वाहिश होती है ना, वो ये होती है कि मैं किसी तरह अपने वालिदैन की नज़र में हीरो बन जाऊं, किसी तरह मेरे वालिदैन ये मान जाएं कि मैं अच्छा हूँ। लेकिन जब आप उसको डिग्रेड करते रहते हैं, उसके सामने ऐसी बातें करते हैं और बाज़ दफ़ा मजलिसों में बैठ के अपने बच्चे को बहश करते हैं, अपने बच्चे को जलील करते हैं, बेइज्जत करते हैं, उसके नक्स निकालते हैं बच्चा, और बाज़ दफ़ा मजलिसों में बैठ के अपने बच्चे को बहश करते हैं, अपने बच्चे को जलील करते हैं, बेइज्जत करते हैं, उसके नक्स निकालते हैं। बच्चा भी सामने सुन रहा होता है या उसके टीचर्स के सामने, ये तो है ही ऐसा, ये निकम्मा है, नालायक, बुद्धू, पागल, बेवकूफ़, स्टूपिड है, ये ऐसे ये अल्फाज जहन में बैठ जाते हैं, उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस ख़त्म हो जाएगा, वो बच्चा कभी भी बड़े काम नहीं कर सकेगा। ये बात जहन में रखिएगा।
اور مائیں ایسے وقت میں، چونکہ بچہ تو آگے سے کچھ کہہ نہیں سکتا، تو جو بھی دل میں آتا ہے وہ بولتی رہتے ہیں اور اپنا غصہ اس طرح سے نکالتی ہیں. اگر آپ واقعی اپنے بچے کے خیر خواہ ہیں نا تو یہ ساری باتیں چھوڑ دیجئے. ڈیگریڈنگ باتیں، ڈسکریجنگ باتیں، برا بھلا ایسے کہنا یہ چھوڑ دیں اور اس کی جگہ پازیٹیو ری انفورسمنٹ کرنے کی کوشش کیجئے. سختی بھی آپ کریں گے، سختی میں یہ ہو سکتے کہ آپ کسی چیز پہ پابندی لگاتے ہیں، بھئی آپ اتنے دن تک باہر نہیں جا سکتے، یا آپ کا فلان چیز میں آپ کو نہیں لے کر دوں گی، یا آپ کی جو کسی جگہ اس کو جانے کا شوق تھا تو وہاں پہ اب نہیں ہم لے کر جائیں گے، یا یہ چیز نہیں لے کر دیں گے، یا آپ کا فون اتنے دن کے لیے آپ سے لے لیں گے. اس طرح کی چیزیں آپ کر سکتے ہیں، یہ سختی میں آتی. مگر ورڈنگز یاد رکھیے یہ دل کو چھلنی کر دینے والی چیز ہوتی ہے، اس سے پرہیز کیجیے. ایک تو کبھی بھی مجلسوں میں اپنے بچوں کو بے عزت نہ کریں، لوگوں کے سامنے ان کی برائیاں نہ بیان کریں، اکیلے میں بھی ان کے ساتھ اس طرح کی ترش زبان نہ یوز کیجیے. یاد رکھیے ایک بچے کے لیے جو ماں ہوتی ہے نا وہ ساری دنیا کو ناراض کر لے لیکن وہ سوچتا ہے کہ یہ ایک ماں کا آنچل ایسا ہے کہ اس میں آ کے میں چھپ سکتا ہوں. جیسے وہ جب چھوٹا ہوتا ہے تو وہ سب سے بھاگ کے ماں کے پاس آ جاتا ہے، اسی طرح جب وہ بڑا ہوتا ہے کتنا بھی بڑا ہو جائے وہ یہی اس کو لگتا ہے کہ ساری دنیا سے میں تھپڑ کھا لوں گا لیکن میری ماں مجھے اپنے آنچل میں، اپنی محبت میں، اپنی شفقت کے اندر مجھے پناہ میں اپنی لے لے گی. اس کا آنچل وہ ہے جس میں میں چھپ جاؤں نا تو میں سب سے بچ جاؤں گا. ساری زندگی اس کو یہ ہوتا ہے وہ کتنا بھی بڑا ہو جائے. لیکن جب ماں کی طرف سے ہی آگے سے تھپیڑے پڑنے لگے، ایسی باتیں ماں ہی کے منہ سے نکلنے لگے تو یہ بہت تکلیف دہ ہو جاتی ہیں. تو تکلیف دہ باتیں مت کیجیے. تکلیف دہ باتیں جیسے آپ کو اچھی نہیں لگتی کہ آپ کے لیے آپ کے ہسبینڈ کریں یا کوئی بھی اور کرے، اسی طرح ایک بچے کا دل تو بہت نازک ہوتا ہے، وہ آپ کی طرف ہی تو دیکھتا ہے محبت کے لیے. اور کہاں سے محبت ملے گی؟ کہ آپ سمجھتے ہیں دنیا اس کو محبت دے گی؟ نہیں، دنیا تھپڑ مارتی ہے. یہی تو جگہ ہے جہاں سے اس کو محبت ملی ہے. یہاں سے بھی نہ ملی تو وہ تو کہیں پہ بھی نہیں، وہ تو تپتی دوپہر میں لو کے اندر آپ نے اس کو چھوڑ دیا تو وہ پھر کہاں سے ڈھونڈے گا محبت؟ لہٰذا ایک محبت بھری چھاؤں بن جائیے. اکثر مائیں اپنے غصے کو اپنے بچوں پہ نکالتی ہیں. اگر شوہر کے ساتھ لڑائی ہو جائے تو وہ غصہ بچے پہ نکلے گا، اور وہ چھوٹا ہے تو اس کی پٹائی ہو جائے گی، اگر بڑا ہے تو اس کو گالیاں پڑیں گی. گالیاں بھی جو ہیں وہ بھی انسان کو اس کی سیلف ریسپیکٹ کو ختم کر دیتی ہیں، انسان کو بہت زیادہ احساس کمتری کا شکار کر دیتی ہیں. انفیریورٹی کمپلیکس میں وہ چلا جاتا ہے اور کبھی بھی نہیں آپ اس کو نکال سکتے. پھر یہ اس کی پرسنالٹی کا حصہ بن جاتا ہے. وہ بڑا ہو کے بھی کبھی کانفیڈنس نہیں پا سکے گا اگر آپ یہ باتیں کرتے رہیں. لہٰذا اپنے آپ کو کنٹرول کریں جب غصہ آئے، اور اس کو کسی اور طریقے سے آپ سختی کریں مگر اس طرح سے نہ کریں. بچوں کے ساتھ اخلاق کے ساتھ پیش آئیے، ان کی رہنمائی بھی کرنی ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ واقعی وہ صحیح راستے پہ آئیں تو اچھے طریقے سے کریے، نہ کہ ان کو لوگوں کے سامنے تھپڑ مار کے یا اکیلے میں تھپڑے مار کے یا اس طرح سے کر کے ایسا ہرگز نہ کیجیے. اگر آپ واقعی اپنے بچے کے خیر خواہ ہیں، اور اگر آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے تو پھر کرتے رہیں جیسے بھی آپ کو لگتا ہے کہ یہی صحیح ہے اور اسی سے ہوگا اور ہم بھی اسی سے سیدھے ہوئے اور ان کو بھی ہم نے اسی سے سیدھے کرنا ہے. یہ سیدھے نہیں ہوں گے، پھر وہ کوئی ایسا راستہ اختیار کر لیتے ہیں کہ بعد میں پھر والدین پچھتاتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے تو بہت کوشش کی تھی لیکن ہمارے بچے ہی ایسے ہو گئے. نہیں، ہماری پیرنٹنگ میں کوئی مسئلہ تھا. تو لہٰذا یہ ایک بیسک چیز ہے جو ہم اپنائیں اور اپنے بچے کو اپنے سے قریب کریں، نہ کہ اپنے سے دور کریں. اپنے بچے کے اوپر شک نہ کریں، اپنے بچے کو ہرٹ نہ کریں. وہ بھی ایسا ہی انسان ہے جیسے کہ کوئی بھی اور انسان ہو، جیسے میں اور آپ ہیں. اور ہم اپنے لیے سوچتے ہیں کیا ہوا اگر ہم ایڈلٹ ہو گئے تو کیا آپ سوچتے ہیں کہ ان کے اندر احساس نہیں ہے؟ اور ہمارے اندر ہی احساس ہے، اور ہم ہی بہت سینسیٹیو ہیں. ہمیں کوئی کہہ دے تو ہمیں بڑا ہی دکھ ہوتا ہے اور ہم غم میں روتے رہتے ہیں. کوئی ایسی بات کہہ دے، لیکن بچوں کو کہہ دیں تو کچھ نہیں ہوتا ان کو. ایسے نہیں ہے، ان کے بھی دل ہیں جو ٹوٹ جاتے ہیں. اور خاص طور پہ والدین کی طرف سے جب بات آتی ہے نا تو بہت شدید ٹوٹ جاتے ہیں. تو لہٰذا کسی بھی ایج میں آپ کے بچے ہیں
प्लीज़ उनके दिल का एहसास कीजिए। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।